مومن میں قوت لشکر، نماز حسن نبی حسن فاتح خیبر، نماز حسن نبی حسن فاتح خیبر، نماز سینہ باطل میں موت کا خنجر، نماز سینہ باطل میں موت کا خنجر، حق آشنا کے لیے توجہ، حق آشنا کے لیے پاسبان ہوتی ہے، ارے نماز نان جوی سے جوان، نماز نان جوی سے نماز قلب مسلمان کی مونس و یاور، نماز بازو مومن میں قوت لشکر، نماز حسن نبی حسن فاتح خیبر، نماز سینہ باطل میں موت کا خنجر، حق آشنا کے لیے پاسبان ہوتی ہے، نماز نان جمی سے ہمیں تو بڑے تر مال ملتے ہیں، ان سے پوچھئے جنہوں نے نماز قائم کی، تاجدار امامت ہے گھٹنوں سے روٹی توڑا، نماز نان جوی سے جوان ہوتی ہے، جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے، نماز ہی سے ملا ہے چراغ علم و یقین، نماز ہی سے ملا ہے، نتیجہ دوں گا، نماز ہی سے ملا ہے چراغ علم و یقین، یہی جلالت مذہب، یہی سباحت دین، نماز ہی نے دکھائے صداقتوں کے نگین، یہی ادا ہے جو موقوف رنگ و نسل نہیں، کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں سید ہوں، میں سید ہوں، پڑھوں نہ پڑھوں خدا کی قسم دگنا عذاب ہوگا، امتی سے زیادہ عذاب اس شخص پر ہوگا، اس لیے کہ وہ خون رسول کا دعویٰ بھی کرتا تھا کہ میں رسول کی اولاد سے ہوں، خاندان سادات سے ہوں، اور رسول کے حکم کے خلاف، اس پر دگنا عذاب ہوگا، یاد رکھیں، کیا نماز ہی نے دکھائے صداقتوں کے نگین، یہی ادا ہے جو موقوف رنگ و نسل نہیں، ادا کا حسن دلیل کمال ہوتا ہے، نماز ہی سے مسلمان بلال، دلیل کمال ہوتا ہے، نماز ہی سے مسلمان بلال ہوتا ہے، حضور کیا ہے کلیہ ہے، نشان فخر کہوں وجہ امتیاز کہوں، بیان عشق کہوں ماجرائے ناز کہوں، خدا کی یاد میں تکمیل سوز و ساز کہوں، حجاب آتا ہے گر تحفے حجاز کہوں، حجاب آتا ہے گر تحفے حجاز کہوں، فیصلہ کن بات، خرد کی تیغ ہے عقل، خرد کی تیغ ہے رہبانیت کی قاتل ہے، خرد کی تیغ ہے
رہبانیت کی قاتل ہے نماز، مسلم و کافر میں حد فاصل. یہ کلیہ ہے، یاد رکھیے. نماز مسلم و کافر میں حد فاصل ہے. آپ روز نماز پڑھتے ہیں؟ اگر معانی الحمد پر نگاہ رہے، متائے کعبہ دل جلوے الہ رہے. تو مانے آپ کے ہاتھ، نفس نفس جو حقیقت کی سیدھی راہ رہے، نفس نفس جو حقیقت کی سیدھی راہ رہے، محال ہے کہ زمانے میں پھر گناہ رہے. محال ہے کہ زمانے میں پھر گناہ رہے. خدا سے جن کو بڑی نعمتیں میسر ہیں، قسم خدا کی وہی زندگی کے رہبر ہیں. توجہ، قسم خدا کی وہی زندگی کے رہبر ہیں. منزل پہ لا رہا ہوں، انشاءاللہ ورد کریں گے. سنے تو غور سے کوئی نماز گویا ہے. آپ پڑھتے ہیں روز، سنے تو غور سے کوئی نماز گویا ہے. خدا ہر ایک نمازی کی بات سنتا ہے. پڑھتے ہیں نا روز، خدا ہر ایک نمازی کی بات سنتا ہے. رجوع میں طلب مغفرت کا سودا ہے. ترجمہ کر رہا ہوں مجھ سے. رجوع میں طلب مغفرت کا سودا ہے، خدا کی دی ہوئی قوت ہر ایک سراپا ہے. خدا کی دی ہوئی قوت ہر ایک سراپا ہے. سمجھ کے واحد و یکتا اسے کریم کہے، وہی عظیم ہے جو ربی العظیم کہے. وہی عظیم ہے جو ربی العظیم کہے. نماز ہی تو ہے پاکیزہ خصلتوں کا شجر، اسی شجر کو ملے ہیں خدا پسند ثمر. اسی شجر کو ملے ہیں خدا پسند ثمر. نماز کیا ہے؟ محاسن کا مرکز و مصدر. اسی سے ملتے ہیں حضور، اسی سے ملتے ہیں اخلاقیات کے گوہر. کتنا ہی دعویٰ کرے کوئی کہ نہیں صاحب بڑے صاحب خلق لوگ ہیں وہ، خدا کی قسم بغیر نماز کے نہیں ملیں گے. یہ فیصلہ رسول کریم ہے. اسی سے ملتے ہیں اخلاقیات کے گوہر. تمام حکمت علم و ہنر نماز میں ہے. حیات صورت شب ہے سحر، حیات صورت شب ہے سحر نماز میں ہے. عزیزو، وہ منزل آ گئی ہے. دیکھو بیٹے، جانا یہ سن کے جانا، کبھی نہیں بھولو گے یہ بات. اگر چلے گئے اور نہ سنی تو پچھتاؤ، ہے نا؟ دیکھیے ایک محاورہ ہے، وہ میں اس میں نظم کر رہا ہوں. اگر اس کے علاوہ کئی اور مثال ملتی ہو تو مجھے بتا دیجیے. کیا؟ نماز نفس کی عزت ہے اولیاء کی قسم. نماز نفس کی عزت ہے اولیاء کی قسم. نماز دین کی حرمت ہے اوصیاء کی قسم.
نماز حسن شریعت ہے انبیاء کی قسم، نماز حسن شریعت ہے انبیاء کی قسم، نماز قصہ وحدت ہے کبریا کی قسم، نماز قصہ وحدت ہے کبریا کی قسم، یہ امر یہ امر ڈوبتے سورج کو کھینچ لاتا ہے، سن لیجیے ذرا سن لیجیے، خدا آپ کو خوش رکھے، نماز نفس کی عزت ہے اولیاء کی قسم، نماز دین کی حرمت ہے اوصیاء کی قسم، نماز حسن شریعت ہے انبیاء کی قسم، نماز قصہ وحدت ہے کبریا کی قسم، یہ امر ڈوبتے سورج کو کھینچ لاتا ہے، نماز ہو تو گیا وقت ہاتھ آتا ہے، نفس کی عزت ہے اولیاء کی قسم، نماز دین کی حرمت ہے اوصیاء کی قسم، نماز حسن شریعت ہے انبیاء کی قسم، ارے نماز قصہ وحدت ہے کبریا کی قسم، یہ امر ڈوبتے سورج کو کھینچ لاتا ہے، نماز ہو تو گیا وقت ہاتھ آتا، نماز ہو تو گیا وقت، کون کون کہتا ہے کہ گیا وقت ہاتھ آتا نہیں، اہل بیت کے در پر آؤ تو ہی معلوم ہو جائے گا کہ آتا ہے یا نہیں،